صلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلي عليه. محترم احبا، آج کا خصوصی ورد آپ نوٹ کر لیجئے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہر لیکچر کے بعد اس خصوصی ٹرانسمیشن میں آپ کو تحفتاً ایک خاص ورد دیا جاتا ہے، تو آج کا ورد انتہائی خوبصورت، انتہائی اہم ورد ہے، انتہائی آسان ورد ہے، لیکن اس کے فضائل بہت زیادہ ہیں. حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر روز اس ورد کو 10 مرتبہ پڑھ لیتا ہے، اس کا نام ابدالوں میں لکھا جاتا ہے. یعنی جو شخص ہر روز 10 مرتبہ یہ ورد پڑھ لیتا ہے، اس کا نام ابدالوں میں لکھا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ ابدال کتنے بلند و بالا اور عرفہ والا مقام پر فائز ہوتے ہیں، تو یہ خاص ورد آپ لکھ لیجئے. انشاءاللہ تعالی اس پر عمل کریں گے تو اللہ جل وعلا آپ کا نام ابدالوں میں لکھے گا. تو آج کا یہ ورد آپ نوٹ کر لیجئے. اللہم اصلح امت محمد، اللہم اصلح امت محمد، اللہم ارحم امت محمد، اللہم فرج عن امت محمد، اللہم اصلح امت محمد، اللہم ارحم امت محمد، اللہم فرج عن امت محمد. اس کو آپ ہر روز 10 مرتبہ پڑھ لیں، اللہ جل وعلا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. Today's special litany, it is a khas word given to us by our mashaykh Sayyidina Ma'ruf Karkhi rahimahullah. He says that whosoever recites this 10 times daily, his name will be written with the abdals. So he will be raised with the abdals in the hereafter. And abdal, as you know, it's a great rank in the path of spirituality. So inshallah ta'ala, if you make a niyyah, make niyyah inshallah and act upon this and recite this 10 times daily, Allahu Jalla wa Ala bless us all with the blessings, the barakat of this wird. It is Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma farrij an ummati Muhammad, Allahumma aslih ummata Muhammad, اللهم ارحم أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد. Whoever recites it 10 times daily will be raised with the abdals in the hereafter. His name will be written with the abdals. And who says this? سيدنا معروف كرخي رضي الله تعالى.